السلام علیکم، آپ کا ہوسٹ وقار عظیم، آپ کا دوست وقار عظیم برڈ چینل میں ویلکم کرتا ہے۔ آج میرے کئی دوستوں نے سوال کیا تھا کہ یار کہ ہم نے کلونی بنائی ہوئی ہے لیکن اس میں کبوتر بھی رکھے ہیں کافی، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ بریڈ نہیں کرے، انڈے نہیں دے رہے، اس کی کیا وجوہات ہے؟ اصل بات ہے میں نے پہلے بھی ویڈیو بنائی تھی، جب آپ زیادہ کیجز میں کبوتر رکھتے ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے، آپس میں لڑتے ہیں، وہ ان کی سیٹنگ نہیں ہو پاتی، کچھ جو ہے کبوتر وہ ایکسٹرا ہوتے ہیں جو دوسری مادیوں کو تنگ کرتے ہیں، اور اس وجہ سے کیا ہے کہ جب تک برڈز آپ کے ڈسٹرب ہوں گے وہ کیا ہے بریڈ نہیں کریں گے۔ تو اگر آپ نے بریڈ لینی ہے تو اس کے لیے آپ کو کیا ہے کہ سیپریٹ کیج بنانے پڑیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ایک کلونی بنائیں گے جہاں آپ بچے رکھیں گے اور مادیاں اور بچے اکٹھے رکھ لیں اور نر علیحدہ رکھ لیں، اور باقی جو ہے سیپریٹ کیج بنائیں تاکہ آپ اس میں سیپریٹ کرتے رہیں گے۔ تو ابھی میں نے جو بنایا ہوا ہے اسی طرح میں نے سیٹ اپ دکھایا تھا کہ میں نے ہر کیئر ڈفرینٹ بنائے ہوئے ہیں علیحدہ علیحدہ، تو اس طرح سے جب تک آپ سیپریٹ بریڈنگ نہیں کرائیں گے، علیحدہ کیئر سے نہیں رکھیں گے، تو اس میں آپ کی بریڈ اچھی نہیں ہوگی، کیونکہ جب تک آپ کے برڈ ڈسٹرب ہوں گے، ایک دوسرے کو مارتے ہیں، انڈے توڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، دوسرے کے بچوں کو مار دیتے ہیں، پھر یہ ہے کہ بچے صحیح پال نہیں پاتے کیونکہ ان کو خوراک وہ دے نہیں پاتے، اس وجہ سے آپ کے برڈس کمزور بھی ہو جاتے ہیں، تو پھر اور دوسرا ہے کہ آپ اپنی مرضی سے بریڈ نہیں کرا پاتے۔ تو اچھی بریڈ لینے کا سب سے اچھا جو طریقہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے سیپریٹ کیج بنائیں، جب تک آپ سیپریٹ کیج نہیں بنائیں گے اس وقت تک آپ جو ہے اچھی بریڈ نہیں لے سکتے۔ تو جب تک آپ کا اچھا نہیں ہوگا آپ کی بریڈنگ اچھی نہیں ہوگی، آپ کی بریڈنگ اچھی نہیں ہوگی آپ اچھی پروگرس جو ہے وہ نہیں لے سکتے۔ تو اس وجہ سے بھائی آپ کے پاس سیٹ اپ ایسا ہونا چاہیے کہ جب بھی آپ سیٹ اپ بناتے ہیں تو آپ کے پاس نائر کا سیٹ اپ علیحدہ ہونا چاہیے، کیونکہ نائر جو ہیں آپس میں زیادہ لڑتے ہیں، مارتے ہیں، ٹھیک ہے، اور مادی اور بچے علیحدہ آپ رکھ لیں تب اچھی بریڈ لے سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ ان کی صحت کا خیال رکھیں، اور پھر لگاتار آپ بریڈ نہ کرائیں، لگاتار بریڈ کرانے سے آپ کے جو برڈز ہیں وہ ویک ہو جاتے ہیں۔ اور دوسرا، جب آپ بڑی کلونی بناتے ہیں جگہ سپیس زیادہ رکھتے ہیں، تو اس کے لیے پھر آپ کو یہ ہے کہ آپ کو جو گھونسلے ہیں وہ بھی اونچی بنانے پڑیں گے۔ جب تک آپ کے گھونسلے اونچے جتنے ہوں گے آپ کے جو برڈز ہیں وہ جلدی بریڈ کریں گے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو سیف محسوس کرتے ہیں۔ تو یہ بریڈ طریقہ کار ہے۔ تو اس وجہ سے میں جو بھائی ہیں جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ویڈیو ان تک پہنچتی رہے۔ خدا حافظ۔